बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आज यके बाद दीगरे 3 और दहशतगर्दाना कार्रवाइयां हो चुकी। बलूचिस्तान पे एक और हमला हुआ और इस बार किसको निशाना बनाया गया, इस बार किसको अगवा किया, इसकी तो डिटेल में बताता हूं। लेकिन इस मौके पर डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जी हाँ, एक बहुत ज्यादा वीडियो इस वक्त सर्कुलेट कर रही है और बड़ी खतरनाक किस्म की वीडियो सर्कुलेट कर रही है साने जाफर एक्सप्रेस के हवाले से। उसकी उस वीडियोस की मौजूदगी में डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जी हाँ, किस हद तक ये अहमियत की हामिल है, जी हाँ, उसकी डिटेल्स तो मैं करता ही करता हूँ। लेकिन जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स में सिस्टम नंगा हो रहा है और स्पेशली जस्टिस सरदार इजाज इसाक साहब ने जो ऑर्डर निकाला, उस ऑर्डर पे जिस तरीके से अमल नहीं हुआ, पता चल रहा है कि अदालतों से ऊपर भी एक है। वो पूरी कोड पैकिंग और जो तमाम चीजें हैं उसकी कुछ और डिटेल्स भी हैं। हाँ, मक्कारियां भी पकड़ी जा रही हैं, सिस्टम किस हवाले से इंगेज हो रहा है, रियासत किन चीज़ों पे है। आज इमरान खान साहब को बाइज्जत बरी किया गया है जिस केस में, वो भी चीज़ किसी के सामने ढकी छुपी नहीं है। तो आपके सामने सबसे पहले मैं ज़रा इस्लामाबाद हाईकोर्ट की सबसे बड़ी खबर थी जिसने आज एक बार सबको अंगड़ाई लेने पर मजबूर तो किया था कि वो ये क्या हुआ है। वो सरदार एजाज इसाक साहब इस्लामाबाद हाईकोर्ट के उन चंद 6 जजेस के अंदर शामिल है जो अपनी बात ना सिर्फ करते हैं, जैसे बाबर सत्तार हो गए, एजाज हो गए, पहले इससे पहले कुछ और जजेस भी थे, लेकिन वो अपनी रिट को कायम रखना जानते हैं। लेकिन कम से कम बताते जरूर है, हमें सब पता है यार, अब इससे ज्यादा मैं क्या बंदूक लेके तो नहीं सामने आ सकता। एजाज खान साहब की अदालत में ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की इमरान खान से मुलाकात ना कराने पर, जी हाँ, अदालती हुक्म की आज समाअत थी जिसमें सर फहरिस्त मिशाल यूसुफजई साहबा भी थी। वो भी पिछले दिनों गई थी तो उनको मुलाकात नहीं करने दी गई थी। वो शायद उस चीज़ों की तफसील पूछने के लिए गई थी कि भाई मुझे एज अ तर्जुमान जो हटाया गया है वो क्यों हटाया गया। मैंने कहा मैं इमरान खान साहब की या पीटीआई की बहुत से केसेस पे वकील भी हूँ। तो जैसे एजाज इसाक साहब ने उनसे पूछा मिशाल यूसुफजई साहब से, भी कही आपकी कौन सी अंडरस्टैंडिंग है, जरा थोड़ा हमें भी आप जरा थोड़ा बता दें, कौन कौन से केसेस में आप हैं, आप कौन सी मुकदमात में आप हैं, बतौर वकील आपकी क्या स्टैंडिंग है। ये तमाम चीज़ें उन्होंने पूछी ना। तो पूछने के बाद ना उन्होंने बुला लिया जी सुबह, जब समाधि ने कहा 12 बजे तक ना अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट मेरे पास पहुंच जाए और ज़रा मैं उससे पूछूं तो सही। सुपरिटेंडेंट साहब 12 बजे पेश हुए, 12:30 समाअत हुई। उन्होंने कहा अगर आपके जवाब से हम मुतमईन ना हुए ना, ये उस वक्त जस्टिस एजाज साहब ने कहा, तो फिर हम इमरान खान साहब को पेश करने का हुक्म दे सकते हैं। ऐसा ही हुआ जी, 12 बजे पेश हुए जेल सुपरिटेंडेंट, वो अदालत को मुतमईन नहीं कर सके। तो उन्होंने फौरन कहा जी इमरान खान साहब को वीडियो लिंक के जरिए 2 घंटे का वक्त दे रहा हूँ, 1.5 घंटे का, 2 बजे इमरान खान साहब को वीडियो लिंक के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया जाए। वो एकदम थरथल्ली मच गई। उन्होंने कहा अगर नहीं पेश कर सके वीडियो लिंक के जरिए तो फिजिकली इमरान खान साहब को पेश करो मेरी अदालत में। ये जैसे वो बस इतनी बात थी तो सर जी क्या कैस, क्या कसरा, क्या इस्लामाबाद, क्या रावलपिंडी, हर जगह टलियां पे टलियां कड़क गई जी, करना क्या है। ये सब हुआ। तो बहरहाल उन्होंने कहा मेरी अदालत में पेश करें और साथ ही साथ आईजी इस्लामाबाद को डायरेक्ट अहकामात दी थी, जिन्होंने अभी पिछले दिनों रिजवी साहब ने अभी 1-2 चीज़ों पर अमल भी किया था, जिसमें उनका सीटीडी का एसपी और जिसमें उनका एसएचओ को उन्होंने कहा कि हमने लाइन फिट लाइन कर दी है, जो कुछ भी है, तो उनको का इंतजाम आप मुकम्मल करें। जाहिर बात है इमरान खान साहब को ना वीडियो लिंक के जरिए पेश कर सकते हैं, ना ही इमरान खान साहब को फिजिकली पेश कर सकते हैं। तो ये तो सारे मसाइल हैं। तो इस पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत साहब को बताया फिर आके, उन्होंने कहा नहीं सर ये मुमकिन ही नहीं है। अब सारे किसी ने जवाब बारी होगी, मौक़िफ़ ही देना है ना। उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी खदशात हैं जी, जिसकी वजह से इमरान खान साहब को यह लाना मुमकिन नहीं। बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी खदशात, जेल के अंदर भी सिक्योरिटी खदशात हैं जो इमरान खान साहब से उनकी टीम को नहीं मिलने दिया जा रहा। जेल के अंदर भी सिक्योरिटी खदशात हैं जहाँ इमरान खान साहब से उनके वकला को नहीं मिलने दिया जा रहा। जेल के अंदर भी सिक्योरिटी खदशात है जहाँ इमरान खान साहब से उनकी सियासी क़यादत को नहीं मिलने दिया जा रहा है। जेल के बाहर भी सियासी खदशात है। भैया मुझे बता दें, इमरान खान साहब बलोचिस्तान के किसी पहाड़ के बाहर है? इमरान खान साहब किसी जाफर एक्सप्रेस ट्रेन में जा रहे हैं? इमरान खान साहब किसी कान के अंदर मजदूरी कर रहे हैं? इमरान खान साहब मुझे ये बता दें, क्या जनूबी वजीरिस्तान में किसी मस्जिद में बैठ के नमाज पढ़ रहे हैं? इमरान खान साहब पाक अफगान बॉर्डर पे कहीं बाढ़ लगा रहे हैं? यार अजीबो गरीब मंतक है। अदालत का हुक्म है, हमें भी तो थोड़ा इत्मीनान आने दो, किसी इदारे पे तो इत्मीनान आने दो यार कि वो अपने सही से काम कर रहा है। बहरहाल अटॉर्नी जनरल साहब ने ना कहा जी ये मुमकिन नहीं है जी, सिक्योरिटी खदशात की वजह से इमरान खान साहब को मुमकिन है कि हम उनको करें।
اور رہی بات ویڈیو لنک کی، تو جناب یہ سہولت ہی اس وقت میسر نہیں ہے۔ لو جی، مجھے پتا تھا کہ جیسے اعجاز خان صاحب نے نوٹس لیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی انہوں نے نوٹس لیا تو ان تمام افراد کی ملاقات کروائی گئی تھی، مگر یہ نا جسٹس اعجاز، مجھے ایسا لگتا ہے، معذرت چاہتا ہوں، میں معذرت چاہتا ہوں کہ جسٹس اعجاز اسحاق صاحب کے قد سے بہت اوپر کی بات ہے، یہ فیصلہ کہیں بہت اوپر ہونا ہے کہ عمران خان صاحب کو پیش کر دیا جائے، عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کر دیا جائے۔ وہ اتنے سپریم کورٹ کے کہنے پر، قاضی فائز صاحب کے کہنے پر عمران خان صاحب کی ویڈیو لنک پہ پیشی کے باوجود تصویر پہ لوگ معطل ہو گئے تھے۔ میڈیا پہ جو سیکیورٹی خدشات کی بات کرتے ہیں، در ان کیس ایکسکیوز ہوئے، اور یہ تو ویڈیو لنک پہ جس کلرک نے ایک ہلکی سی تصویر کھینچ دی تھی اسی کو ہی معطل کر دیا تھا انہوں نے۔ کیا سیکیورٹی خدشات کی ڈرامے بازی کی جا رہی ہے، لیکن بہرحال میں نے کہا ان کے قد سے بہت اوپر کی بات ہے نا سر۔ اور مگر سر، صدر یہ اعجاز اسحاق صاحب جو ہے نا، یہ عدالت کی طرف سے یہ بڑا حکم ہے، اور عمل ہونا نہ ہونا الگ بات ہے۔ اور بہرحال جسٹس سردار اعجاز صاحب نے سسٹم کو ایک بار پھر سے ننگا کیا ہے بڑے طریقے سے، اور پتہ چل رہا ہے جی وہ فیصلے پر عمل تو سر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے بھی نہیں ہوا، فیصلے پہ عمل تو آپ یہ کہہ لیں کہ مخصوص حصوں کے کیس میں لارجر بینچ کا بھی نہیں ہوا، فیصلے پہ عمل تو الیکشن بر وقت کرانے پر بھی نہیں ہوا، فیصلے پہ عمل تو عمر عطا بندیال کے بھی نہیں ہوا۔ کیا ہو گیا؟ ایسے نہیں اس کو ہائبرڈ رجیم کہتے ہیں، ایسے نہیں اس کو بہت سے نام دیے جاتے ہیں۔ خیر میں تھوڑا محتاط رہتا ہوں کیونکہ بھائی چیزیں، مگر میرا خیال ہے کہ میں آپ کو چیزیں سمجھا پا رہا ہوں۔ ادھر یہ ہے، ادھر عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے ان کو سیفر کیس کے اندر آج ان کا تفصیلی فیصلہ آیا جی، اور ان کو باعزت نہ صرف بری کیا گیا اور بلکہ غلطی کا اعتراف کیا گیا۔ بتایا گیا ہے اس فیصلے کے اندر کہ جو پروسیکیوشن ہے نا، جو سرکاری، جو عدالت ہے، جو ریاست ہے، اس نے عمران خان صاحب کو پھنسانے کے لیے پک اینڈ چوز کیا سیفر کیس میں، یہ عدالتی فیصلے میں، اور وہ دونوں جج سپریم کورٹ جا چکے۔ میں حیران ہوں، جسٹس عامر فاروق صاحب یہ فیصلہ لکھ رہے ہیں، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب یہ فیصلہ لکھ رہے ہیں۔ تو سر میں کہہ رہا ہوں کہ جسے کہتے ہیں سنتے جائیے اور وہ سر دھنتے جائیے والی بات ہے۔ مزید انہوں نے کیا کہا ذرا سن لیں، میں یہ چیزیں بات کرنا ضروری ہے، ہم نے پورا سال اس پہ بات کی ہے جی۔ اور انہوں نے کہا استغاثہ ناکام ثابت ہوا ہے اس تفصیلی فیصلے کے مطابق عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے خلاف کیس میں عدالت نے بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی بریت کا تحریری فیصلہ جاری کیا۔ 3 جون 2024 کو بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی سزا کالعدم قرار دی تھی۔ عدالتی فیصلے میں کہا کہ ریکارڈ ظاہر کرتا ہے کہ ٹرائل غیر ضروری جلد بازی میں چلایا گیا، ملزمان کے وکلا کے التوا مانگنے پر سرکاری وکیل تعینات کر دیا گیا، جس تیاری کے لیے محض 1 دن دیا گیا تھا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا کہ سرکاری وکیل کی جرح کی نا تجربہ کاری اور وقت کی کمی ظاہر کرتی ہے، کیس ٹرائل کورٹ کو ریمانڈ بیک کرنے کی نوعیت کا ہے۔ عدالت اس کیس کو میرٹ پر سن رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ جرح کو ایک طرف رکھ دیا جائے تو بھی استغاثہ کے شواہد کیس ثابت کرنے کے لیے ناکافی ہے۔ استغاثہ اپنا کیس ثابت کرنے میں مکمل طور پر ناکام رہی ہے۔ سر یہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس عامر فاروق صاحب بتا رہے ہیں کہ پک اینڈ چوز کیا گیا عمران خان صاحب، ان کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں تھا، جان بوجھ کر مکمل طور پر یہی ہوا نا۔ وہ جو بڑی بڑی پریس کانفرنس تھی نا، وہ ساری وہ جو ان کی فواریں نکل رہی تھی نا، وہ بڑھ گئی ساری، ختم ہو گیا جی، بچا ہی کچھ نہیں ہے۔ کیا یہ چیز تھی؟ ادھر جی لاہور میں انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر جی آج عمر ایوب صاحب پیش ہوئے جی، اور اس پر انہوں نے دوبارہ سے بلوچستان میں سانحہ بلوچستان پر شہداء کے دکھ کے ساتھ اس واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا فوج پاکستان ملک کی فوج ہے اور قربانیاں دے رہی ہے۔ میں نے 5-6 ماہ قبل بلوچستان کے بارے میں بات کی، بالکل انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا تھا یہاں ریٹ نہیں ہے کئی شہروں کے اندر، تو ان کا مذاق اڑایا گیا تھا۔ انہوں نے کہا میری بات صحیح تھی، لیکن میں اعجاز چودھری، یاسمین راشد، شاہ محمود قریشی صاحب دیگر سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، تو اس لیے میں نے عدالت میں پیش ہو رہا ہوں جی۔ یہاں انہوں نے خیر بات کی۔ ادھر جی صدر مملکت جو ہے آصف علی زرداری صاحب، وہ 13 سے 15 مارچ تک کے لیے جی، یعنی 3 دن کے لیے وہ رخصت انہوں نے لے لیا جی، وہ یو اے ای جا رہے ہیں۔ اب ان کی جگہ سید یوسف رضا گیلانی صاحب ہوں گے جی۔ اور 2 خبریں اور میں نے کہا ان سے متعلق آپ کو بتا دوں جی۔ مزید عمر ایوب صاحب نے کہا تھا کہ ہمارا ایک جو واقعہ ہو رہا ہے یہ انٹیلیجنس میں ناکامی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ پاکستان میں انٹیلیجنس کے 13 ادارے ہیں، وہ کہاں پر ہیں؟ وہ ستو پی کر سوئے ہوئے ہیں یا پھر سیاسی لوگوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟ ان ایجنسیوں کا احتساب ہونا چاہیے، یہ عمر ایوب صاحب کہہ رہے ہیں۔ آج جس پریس کانفرنس کا سب کو انتظار ہے جی، اس پریس کانفرنس سے پہلے ذرا میں آپ کو بتا دوں
وہ ہے DGISPR کی پریس کانفرنس، اور اس پریس کانفرنس کو ظاہر DGISPR کر رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب کر رہے ہیں۔ اس سے قبل ذرا حالات کو دیکھ لیں جی۔ دہشت گردوں اور میں نے کہا تھا خودکش حملہ آوروں کو ایک سلسلہ تو شروع ہو گیا پچھلے 10-12 دن سے، ہم نے 4 حملے دیکھ چکے جی۔ آج کی تاریخ میں سن لیں جی، ویسے تو JUI کے ضلعی صدر تھے جی اس مسجد میں، آج دھماکہ ہوا ہے جنوبی وزیرستان میں، دھماکہ خیز مواد IED نصب کی گئی تھی مسجد کے اندر۔ یہ کام شروع ہو گیا پرانا والا، جس میں سویلینس، مسجد، امام بارگاہیں، اب سب کو ایک ہی لائن میں رکھا جائے گا، کیا فوجی کیا مزدور سب اسی پہ ہی ہے جی۔ تو جنوبی وزیرستان میں یہ ایک دھماکہ خیز مواد تھا جس میں لوگوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں جی۔ اس کے علاوہ جی بلوچستان میں جی 7 مزدوروں کو آج اغوا کر دیا گیا۔ اب ان کی تفصیل ذرا آنی ہے، ان کی شناخت کیا تھی کیا نہیں تھی۔ یہ واقعہ جی ادھر افغانستان کے بارڈر پہ باڑ لگا رہے تھے افغان طالبان نے، جو باڑ لگانے والے تھے ان میں سے کچھ کو گرفتار کر لیا۔ یہ چیزیں یعنی ہم ہر جگہ سے ایک محاذ پر ہیں۔ ادھر تبھی وزیر اعلیٰ بلوچستان ایک لانگ ویٹر، اس کے علاوہ کچھ ویڈیوز بھی چل رہی ہیں سر، بہت بھیانک ویڈیوز چل رہی ہیں، بہت خوفناک ویڈیوز چل رہی ہیں جعفر ایکسپریس کی۔ تو صدر وزیر اعظم علیحدہ بات کریں، مذمتیں اپنی جگہ پر ہوں، اچانک سے سرفراز بگٹی صاحب بول دیں، لیکن DGISPR کی جو بات ہے نا اس کو ذرا تھوڑا رہے تو اچھی بات ہے، پوری دنیا میں بہت زیادہ اس چیز کا مذاق اڑا کہ یہ ہوا کیا ہے پاکستان میں بھی، کیا چیز ہے جی۔ تو وزیر اعلیٰ بلوچستان اور DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف صاحب یہ پریس کانفرنس 3:30 بجے وہ کرنے جا رہے ہیں جی، جس میں جعفر ایکسپریس واقعہ سیکورٹی فورسز کے ریسکیو آپریشن پر مفصل بریفنگ دی جائے گی اور اہم نکات بھی پیش کیے جائیں گے، اور میرے خیال ہے ویڈیو کے حوالے سے بھی چیزوں کو نا تھوڑا سا تصحیح کے ساتھ ذرا پیش کیا جائے گا۔ تو یہ اس وقت چل رہا ہے جی، اور اس کے علاوہ کچھ دیگر خبریں بھی ہیں، میں نے کہا میں اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔